نہیں ہے. تو میں کیا کروں, مجھے نہیں فرق پڑتا کسی چیز سے. میں نے کہا تھا میرے پیسے لوٹا دے پھر میں چلی جاؤں گی, مجھے نہیں ہے ضرورت. تجھے پیسے سے پیار ہے؟ بوتل ہر چیز توڑ دوں گی, مجھے کیا کروں پیسے نہیں ہے. تو جب آپ ضرورت پوری بھی نکال سکتے بند کرے. ادھر اتحاد کے لیے جو ہمارے ہاں ہوتی ہے نا وہی لیا. آیا فرمان ہے. السلام علیکم جی, کیسے, امید کرتا ہوں ٹھیک ہوں گے. میں بھی ٹھیک ہوں الحمدللہ, آپ کی دعاؤں سے ہمارا ولوگ ہو چکا ہے اسٹارٹ. دادی کہتی ہے وعلیکم السلام. دادی کیا حال ہے, کتنے بجے پی دادی؟ اچھا اچھا, گھاؤ کاٹنے. او امی دیکھیں وہ بڑی ہے, ہم گھاؤ اٹھانے جا رہے ہیں. نہیں وہ جوار کاٹنے گئی تھی امی ہماری, وہ بھی دوسرے والی. آ رہے ہیں آ رہے ہیں آ رہے فرمان ہے. تو ابھی چلتے ہیں. جس نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تھا کرو سبسکرائب, لائک شیئر, اچھے اچھے کمنٹ منشی امر ولاگ کو. تو چل دو ولاگ کی طرف. امی جو ہے نا گھاس کاٹ کے واپسی آ رہی تھی, ہم نے کہا کہ ہم آ رہے ہیں اٹھانے آ رہے ہیں, تو پھر وہ واپسی جا رہی ہے. اب بھی جو ہے نا دادی بھی گھا کرنے جا رہی ہے پٹھے بٹنے. تو میں نے کہا ولاگ بھی اسٹارٹ کر لوں, تھوڑا سا ولیج کا ماحول بھی دکھا دوں اور اپنا گھا بھی لے آئیں. میں نے فرمان کو بلایا, فرمان بھائی جلدی آج گھا لے آئیں, وہ ادھر گھر بیٹھا ہے تو آ جائے گا. ٹھیک جب تک میں پہنچتا ہوں نا تو فرمان بھائی آ جائے گا. جی دادی آپ نے کیا کہا؟ بھیجنا چھیڑے گا, ابھی چھیڑے گا, ابھی چھیڑے گا وہ گھاس. میں نے کہا کہ ایک بھری گھاس کے اٹھا لیں میرے ساتھ. تو بعد میں لے کے لا دو سویرے صبح صبح, ہر کسی کے لے کے نا, ہم کام لگاتے ہیں ہر کسی کے لے کے. ہاں آپ کے لے کے جو کام ہے ماشاء اللہ کر رہی ہو نا. بالکل بالکل, تارے منہ تو دیکھ سکتے جو ہوئے گھر ماشاء اللہ. صحیح کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے ماشاء اللہ. ہیں کام کو نپیڑے پہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. چلو ہمت کرو ہمت کرو. تو ابھی جو ہے نا ہم چلتے ہیں گھاس لیتے ہیں, گھاس اٹھاتے ہیں, واپس آ جائیں گے. پھر آپ کے ساتھ جو روٹین ہے وہ بھی شیئر کریں گے, اور آگے جو کام کریں گے وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. کیونکہ ہم نے جانور رکھے ہوئے ہیں نا ماشاء اللہ, ان کے لیے گھاس تو کرنا پڑتا ہے بہت سارا. تقریباً 7-8 من کھاتے ہیں ایک ٹائم, یعنی کہ ایک دن ایک رات کا 7-8 من جانور کھاتے ہیں ہمارا گھاس. تو 7-8 من ڈیلی کا ہمیں نا اکٹھا کرنا پڑتا ہے, کاٹنا پڑتا ہے, اور جو ہے نا ان کو ڈالنا پڑتا ہے. تو دادی بھی, دادی جوتی نہیں پہنی؟ ہاں کنڈے آپ کو نہیں لگیں گے. اچھا ہاں واہ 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 واہ, یہ دیکھیں ہمارے جو گاؤں کی عورتیں ہیں نا یہ سوچتے ہیں کہ جوتی ٹوٹ جائے گی اور کون لے کے دے گا. ہائے ہائے ہائے, تو بتا بتا پیر گس جائیں, کنڈے لگ جائیں, اور جو ہے نا زخمی پیر ہو جائیں, لیکن جوتی نہیں پہننی کیونکہ کون لے کے دے گا جب جوتی ٹوٹ جائے گی. اور لیا کس لیے ہے جوتی, تو آپ نہ لیتے بس جو ٹوٹنے کا ڈر ہے. ہاں می کاٹ لیا گھا؟ آ گئے ہیں فرمان بھائی؟ ابھی تک نہیں ہے یا ابھی تک زہر بھی نہیں ہے؟ چلیں چلو, مجھ کو تو ایک گھنٹہ چوا لو, ایک گھنٹہ چوا لو. پاون والا بوچھن ہے دوسرا جو ہے نا, ابو لے گیا ہے. میں نے ان کو روکا تھا, میں نے کہا یہ جو ہے نا آپ نہ لے کے جائیں, ہم نہ گھاس اٹھانا ہے. تو پھر وہ لے کے چلا گیا اور ساوا, وہ ساوا والا وہ ابو لے گیا ہے. میں نے روکا بھی ہے ان کو تو وہ رکا نہیں. آج ماشاء اللہ امی موسم کیسا ہے؟ موسم آج دھوپ نہیں ہے, آج اتنی زیادہ دھوپ نہیں ہے, تھوڑی تھوڑی جو دھوپ ہے. اور جو ہے نا موسم وی آئی پی ٹھنڈوار کا ہے, ٹھنڈوار بھی بنی ہوئی ہے لیکن گرمی بھی ہے ایسے امی. ہاں گرمی بھی ہے. چلو ابھی جو ہے نا گھاس اٹھاتے ہیں, گھاس اٹھا کے چلتے ہیں گھر. فرمان کو میں نے بلایا ہے لیکن وہ پتہ نہیں کیا کر رہا ہے ادھر, مجھے کہا میں آ رہا ہوں لیکن ابھی تک زہر نہیں ہے. اچھا ایک گھنٹہ ہے, دو گھنٹے ہیں, دو ہیں, تین ہیں. کس طرف سے کاٹا ہے آپ نے؟ ادھر سے شروع سے کاٹ دیتے. نہیں
جی جی ہاں جی، یہ بیچ میں جو ہے نا جنتر بھی ہے، ہردال بھی ہے اور ہماری جوار بھی ہے، تو ہمیں یہ جو بنا بنا ہوا ہے یہ ہوا سوا یہ کاٹنے کا ہے۔ ہاں جی آج مکس کر کے ڈال دیں گے، آج ایک بھری ادھر سے کاٹ لو نا۔ ہاں ٹینشن کیوں لے رہی ہو، کچا پکا جو ہے نا کاٹ لو۔ ہے یہ رسا بچھائے ادھر بچھاؤں؟ رسا بچھا دے، کپڑا اور واپس لے جاؤں؟ یہ دیکھیں ویور آیا ہوا ہوں، جو میں نے کل آپ کو دکھائی تھی نا جوار، اس جوار میں آئے ہوئے ہیں ہم گھاس کاٹنے اور گھاس اٹھانے۔ امی جو ہے نا گھاس کاٹا ہے اور میں اٹھا کے جاؤں گا، لیکن کیا کرے تھوڑا تھوڑا کام کرنا تو پڑتا ہے یار، ویور نہ کرنے سے نا بندہ۔ امی یہ جو جوار میں یہ ساری یہ کیا گپ ہے، ابھی جوار سنی ہے؟ ہاں سنی بھی ہے، یہ ہردال امی ہردال اور جنتر علیحدہ کر رہی ہو؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، یہ دیکھیں ویور ابھی جو ہے نا یہ دیکھیں گھاس کاٹا ہوا ہے، ابھی اٹھاتے ہیں چلتے ہیں گھر، پھر جو ہے نا دوسرا گھنٹا بھی اٹھانا پڑے گا، تو پھر جو ہے نا امی پہن یہ چل ہم اٹھا کے پھر جو ہوگا آپ کے ساتھ آگے آگے شیئر۔ ماشاء اللہ جی الحمد للہ گھاس اٹھا کے واپسی آ چکے ہیں گھر، تو یہ دیکھیں ابھی تک جو ہے نا پسینہ مجھے آیا ہوا ہے، تو بھابھی جو ہے نا ادھر ساری جو ہے نا صفائی کر لی ہے، پوسیوں کی جانوروں کی جو گوبر ہوتی ہے وہ اٹھا رہی ہے، اور آج پوچھتے ہیں کہ آج سبزی کیا بنائیں، تو میری وائف ادھر کھڑی ہے، تو کنزا باجی ادھر کھڑی ہے۔ کنزا باجی کیا حال ہے، کنزا آج سبزی کیا بنائیں؟ ویری گڈ، میری بہن نکتی واقعی لاکھ روپے کی گال کی تھی، آلو بنائے، آلو آپ کو بہت ضرور دیتے ہیں، بہت اچھے ہوتے ہیں، ماشاء اللہ۔ کیا کھا رہی ہو؟ ٹافیاں، سونی بنی ودی ہو۔ ہاں ویور باقی جو ہے نا یہ موسم چیک کریں، موسم جو ہے نا ویسے تو ٹھنڈا ہے، زیادہ دھوپ نہیں ہے لیکن گرمی بہت ہے، یہ دیکھیں پسینہ ابھی سوکھ نہیں رہا، ابھی ہم گھاس لے کے آئے ہیں تو بہت پسینہ آ گیا، پسینہ ابھی سوکھ نہیں رہا، تو پتہ نہیں ہماری وائف کہاں چلی گئی ہے، ان کے بات چیت کرتے ہیں کہ آج سبزی کیا لے آئیں کیا بناؤ گے، تو ابھی انہوں نے دیکھے برتن بھی نہیں دھوئے، برتن ادھر رکھے ہوئے ہیں سارے، پتہ نہیں کیا کھیل تماشا کر رہی ہیں، آج ان سے بات کرتے ہیں، پھر آج یا وہ رہیں گے یا ہم رہیں گے، ایک نہ ایک دن ہو، ایک نہ ایک آج ہوگا، کیسے؟ ہاں جو ٹائم سے کام نہیں کرتی ان کو بولا پھر بھگانا نہ چاہیے۔ ہاں تو آپ کی کیا صلاح ہے، تیری بھابھی کو ہم ادھر چھوڑ آئیں آپ ان کے پے کیے ہیں، آپ کی صحیح صلاح ہے چھوڑ آئیں؟ پھر تم بھی جاؤ گی، تم نہیں جاؤ گی؟ پکا چھیڑا ہوگا ہیں؟ اچھا واہ جی واہ، ماشاء اللہ کنزا ہماری بہت اچھی ہے، کنزا کہتی ہے کہ اس کو چھوڑائیں، اپنی میری بھابھی کو ان کے میکے چھوڑائیں اور واپسی لینا آئیں، ایسے ہماری جو ہے نا وائف آ گئی ہے۔ وائف صاحب کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو بیٹھو، طبیعت سے ٹھیک ہے؟ آج میں وہ پوچھ رہا تھا کہ آج سالن میں کیا بنائیں، مجھے کیا پتا سبزی کیا لے، مجھے نہیں پتا، مجھے پتا ہے آپ کو رات کا جو ہے نا بہت دیکھ لیا ہوا ہے، تو آپ کو ادھر رہنے کا مجھے آج مجھے پتا لگ رہا ہے، تجھے رہنے کا ادھر نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ تمہیں کیا مجھے ہو یا نہ ہو، تمہیں کیا فرق پڑتا ہے کسی سے، تمہیں تو ہماری ضرورت بھی نہیں ہے اور نہ ہی کچھ لے کر دینے کا تمہارا کوئی فیصلہ ہے۔ کیا فیصلہ کروں میں آپ کے ساتھ، جو فیصلہ آپ کہیں میں وہ کروں، فیصلہ دس بتاؤ، میں نے جو کچھ کہا ہے مجھے لے کر دے، کیا آپ نے کہا ہے؟ مجھے نہیں رہنا یہاں پہ، ٹھیک ہے نہیں رہنا تو نہیں رہنا، کرو تیاری میں آپ کو میں کے چھوڑ دیتا ہوں، پھر ادھر نہیں آنا، ادھر نہیں آنا، ٹھیک ہے نا؟ ادھر نہیں، یہ میرا ہی گھر ہے، یہیں پہ ہی رہوں گی، اور مجھے چاہیے کہ آپ جو چیز بھی کہا ہے مجھے لے کر دے، جس دن سے آئی ہوں میں کہہ رہی ہوں آپ نہیں مان رہے، ورنہ برا ہوگا۔ کیا برا ہوگا، کیا کرو گی، آپ کا ہاتھ برا ہوگا، دیکھ کیا کرو گی میرے ساتھ، جو کچھ بھی کرو گی دیکھ لو گے، اپنی اوقات نہ بھول،
اوقات سے جانا چاہتی ہو تو میں آج اس کو چھوڑ دیتا ہوں. ہاں جی میں جاؤں گی. واپس نہیں آؤ گی؟ جاؤں گی میں. واپس نہیں آؤ گی پھر؟ مجھے لے کر دیں میں جاؤں گی اپنے. کیا لے کر دوں آپ کو؟ جو کچھ بھی کہا ہے مجھے لے کر دیں. لے کر دیں آپ کو میں کبھی چھوڑائیں؟ لے کر دیں. واہ جی واہ. آپ کو پتا ہے ہم نے بہت سارے پیسے دینے آپ کو. یہ نہیں نظر تو میں کیا کروں؟ آپ کا جو ہسبینڈ ہے بہت قرضہ ہی ہے. تو میں کیا کروں؟ مجھے نہیں فرق پڑتا کسی چیز سے. میں نے کہا تھا کریں. مجھے وہ چیز چاہیے چاہیے چاہیے. میں اور کچھ نہیں جانتی. میرے خیال میں تجھے رہنا اسے پسند نہیں ہے. نہیں پسند ہے. ٹھیک ہے نا؟ تجھے لے جانا پڑے گا ادھر. میاں بیوی ایک دو مہینے گزارو گی نا آپ نے. ماں میری بات سنو. میں نے آپ کو میں نے 100 بار کہا ہے. میں نے 100 بار کہا ہے. میں نے کہا کہ جب ہم قرضے سے نجات ہو جائیں گے نا جو کچھ کہو گی میں لے لوں گا. لیکن آپ مان نہیں رہی. آپ کو بڑی پھوٹ آئی ہوئی ہے. میں نے کہا ہے کہ لے. تجھے کوئی لینا دینا نہیں نا. تجھے کوئی لینا دینا نہیں. آپ نے کسی کے نہیں دینے نا. ٹھیک ہے نا؟ تو میں نے آپ کے بھی نہیں لینا. جا جو کرتے آپ نے جو میرے پیسے بھی دینے ہیں وہ بھی دے اور جو میرا قرضہ لیا وہ بھی دے اور جو. میں نے کوئی قرضہ نہیں لیا آپ سے. ٹھیک ہے نا؟ جاؤ اپنا کام کرو. جو مجھ سے پیسے جاؤ اپنے پیارے پکڑو. میں ایک بات وہ پیسے ضرور لوٹا. میں ایک بات کہتا ہوں. دوسری بات میں نہیں کہتا. اگر رہنا ہے تو چپ کر کے رہے. ٹھیک ہے؟ پہلے میرے پیسے لوٹا دے پھر میں چلی جاؤں گی. مجھے نہیں ہے ضرورت. تجھے پیسے سے پیار ہے؟ ہاں جی. ٹھیک ہے. یہ پھر گھر ویور یہ گھر نہیں بنتا پھر. جب جو پیسے سے جو ہے نا پیار ہے نا جس کو گھر وہ نہیں بنتے. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ تقریباً 10-15 دن ہو گئے ہیں ہماری شادی کو. یہ ایک ہی رٹا لگایا ہوا ہے. مجھے یہ لے کے دو مجھے یہ لے کے دو مجھے وہ لے کے دو. تو میں کہہ رہا ہوں کہ مجھے قرضے سے نجات دلانے دو. میں کیا کروں پھر؟ جو سب دیتے ہیں وہ کہتے ہیں اس نے کمرہ نہیں سجایا. اس کو تو کمرے کو یار ہم اور کس کی سنیں. ان کو پتا ہے کہ یہ اتنا قرضہ ہی ہے اتنے پیسے دینے ہیں. ان کو پتا ہے. ان کو نہیں ہے پتا. ان کو پتا ہوتا بس مجھے اور کچھ نہیں چاہیے. مجھے وہ چیز لے کر دے. رمیسا میری بات سن. کہو ان کو یہ تیاری کرے. ٹھیک ہے؟ میں ان کو میں کے چھوڑ دیتا ہوں. ٹھیک ہے؟ 4 مہینے رہے 5 مہینے رہے 10 مہینے رہے ادھر ہی رہ جانا. ادھر پھر نہیں آنا آپ نے. ٹھیک ہے؟ کنزا ٹھیک ہے؟ میں نے صحیح فیصلہ کیا؟ بس ٹھیک ہے. میری بہن کہہ رہی ہے رمیسا ٹھیک ہے میں نے صحیح فیصلہ کیا. ہاں ٹھیک ہے. میرے دونوں بہن ہی کہہ رہی ہے. ٹھیک ہے نا؟ کل تیاری کرو. تو تب چھوڑ. کس لیے تیاری کرو؟ مجھے میں چھوڑ بھی نہیں آؤں گا. میں تو نہیں چھوڑوں گا. مجھے میرے پیسے بھی دو اور جو چیز میں نے کہا مجھے وہ بھی لے کے دے. پیسے کی وہ نہیں پیسے کی بات. یہ پیسہ نا آپ کو خراب کر دے گا. ٹھیک ہے؟ جو بھی کرے مجھے نہیں پتا. مجھے وہ چیز دے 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 بس دے. لالچی عورت ہے تم. میں لالچی ہوں تو آپ کو پتا تھا تو کس لیے کی تھی؟ جب ہماری مجھے پتا ہوتا یہ لالچی ہو نا میں نہ کرتا کبھی بھی. جب ہماری کوئی چیز ضرورت پوری بھی نہیں کر سکتے تو کس لیے شادی کی تھی؟ کیا ضرورت ہے آپ کو؟ کیا چیز نہیں ملتی آپ؟ میں 4-5 دنوں سے کہہ رہی ہوں آپ نہیں لے کے دے رہے. آپ میرے ساتھ شہر بھی نہیں جا رہے. مجھے کچھ نہیں جاننا. مجھے لے کر دے. کیا چھیڑا ہے یار اس کے بات بھائی آپ کو پتا ہے ہم نے پیسے دینے ہیں 2 لاکھ روپیہ پیسے دینے ہیں. چار لے کے چلو. مجھے گہنے پر نہ ہو. دوسری بات اور مجھے وہ سیٹ لے کے دو کمرے کا. آج تھی تھی شام تک جیرا تھی تھی نا آج ہکڑیا تھی تھی. ٹھیک ہے نا؟ یا اے راسی یا مائرا سا. ٹھیک ہے نا؟ ہاں تو فیصلہ آپ بھی سن رہے ہیں. ہاں سن رہا ہے لقمان بھائی بھی سن رہا ہے. آپ بھی سن لو. آپ بھی کان کھول کے سن لو. آپ بھی کان کھول کے سن لو. ٹھیک ہے نا؟ یا تو رہے گی میں رہوں گا. ٹھیک ہے؟ میں آج جو ہے نا تیاری کر کے نکل رہا ہوں. میرے پیسے بھی دے. پیسے میں تیرے پیسے کون سے دینے ہیں؟ میں نے کچھ نہیں دینا. اپنے کام کرو بس. کام پہ کام رکھو. پیسے بھی دو. میں نے پیسے دینے آپ کو. کر رہی ہوں دیکھ رہے ہیں آپ کے سامنے اس نے مجھ سے قرضہ لیا تھا اور ادھار مانگتے آپ دے بھی نہیں رہے. وہ بھی جب آ جائیں گے تب قرضہ بھی دے دوں گا. ٹھیک ہے نا؟ یار بات دیکھیں یار یہ صبح صبح ابھی تقریباً 8 کا ٹائم ہے 8:30 کا. مجھے میرے پیسے لوٹا دے میں چلے جاؤں گی. تماشا بنا دیا. سب کچھ میں نے لے کے دیا آپ کو. کچھ بھی نہیں دیا. سب کچھ الحمدللہ. کیا چیز نہیں ہے آپ کے پاس؟ کچھ بھی نہیں دیا. کیا چیز نہیں ہے؟ سہرے ٹکرے مارو ایک بے کو سارا کوئی واسطہ تو خوش تھی. سہرے جیسا ٹکرے مارو تو خوش تھی. میری بات سن. اگر رہنا ہے سب کچھ یہ میں قرضہ اتار لوں. سب کچھ آپ کو لے کے دوں گا جو کہہ رہی ہے. ٹھیک ہے؟ اگر نہیں رہنا تیسرا دن میں کہہ رہی ہوں مجھے ابھی چاہیے. مجھے اور کچھ نہیں سننا.
چلو ٹھیک ہے جا, جو تجھے اب بھی لے کے دیتا ہے نا جا لے جا, تو ہی مجھے لے کے دے گا, تو مجھے لے کے دے گا, میں نے آپ سے قرضہ اٹھایا ہے. ہاں تو قرضہ تو اٹھایا اور کیا کیا, تماشا بنا رکھے. اگر تم جانا چاہتی ہو نا میں کے جاؤ, مجھے پتا ہے میں چلی جاؤں گی, مجھے نہیں ہے ضرورت کسی چیز کی, نہیں رہنا مجھے یہاں پہ. آپ نے جو کچھ لے کے دیا بہت کیا, مجھے لے کر دیں اور مجھے میرے پیسے بھی لوٹا دیں. میں اپنے پیسے دیں ان کو, چیزیں لے کے دوں, پھر یہ میں کے چلے جائے گی. واہ بہت سیانی ہے تم, کیونکہ تم نے قرضہ لیا تھا نا مجھ سے, دے مجھے وہ پیسے. قرضہ میں تر کے کون سے پیسے دیں, جو میرے سلام میرے پیسے تھے وہی لیے تھے. ہاں اب ان کا کیا کریں, میں تو کہتا ہوں دو چار رکھ دوں, پھلے ان کو دو چار رکھ دوں, پھر ان کو پہ میں کے پہنچا دوں, ٹھیک ہے نا. صحیح ہے کیمرہ بالکل, اوکے آ رہا ہے. چلو اس کے بارے میں سوچتے ہیں, پہلے سبزی لے آئیں بعد میں اس کے بارے میں سوچتے ہیں. ابو امی آ جائیں گے سب, پھر بعد میں فیصلہ کریں گے یہ, ٹھیک ہے نا. اب اس کو تراڑ نہیں دیجیے, تراڑتی ہے آپ کو لگائیں گے نا دو چار چھتا تو آپ کا ہوش ٹھکانے آ جائے گا. یہ توڑے گی بوتل, ہر چیز توڑ دوں گی. مجھے میری چیزیں چاہیے چاہیے, میری ضروریات پوری کرو, نہیں رہنا مجھے یہاں پہ. نہیں ہوگی ضرورت پوری, جو جاؤ کھڑنا جاؤ کھڑے, ٹھیک ہے نا. میں زور سے کہہ رہا ہوں, زور سے کہہ رہا ہوں, پھر اولاد مجھے نہیں فرق پڑتا جتنا بھی میں ڈانٹ کھا لوں, ڈانٹ مار دو مجھے, میں چلی جاؤں گی اپنے میں کے. میرے پیسے جلدی سے لوٹا دو اور مجھے کپڑے بھی لے کے دے. ویسے بچوں میں کیا کروں, پیسے نہیں ہے تو میں لوگوں کو جا مہربانی کر کے جا اپنا کام کر, ٹھیک ہے نا. اپنا کام کیا, اپنا جو ہے نا جو کام کرنا ہے اس نے کام کرے, ٹھیک ہے. میرا دماغ ٹھاڑ نہ کرے, میں ایک بار کہتا ہوں, ٹھیک ہے نا. میں بار بار میں نہیں کہتا, میں ایک بار کہتا ہوں بند کر دے. کیا ہے دیکھو بند کر رہے, تماشا دے فلم چل دی پیے. دماغ خراب کیا ہوا ہے سب لوگوں نے, روز حشر کی بناتا ہے دماغ. جا جا جا, مجھے میرے پیسے لوٹا کے تم نے نہیں دیا یہاں پہ, یہ رہنا تھا یہ بہن تھا. روز یار میری بات سنیں, روز کا یہ ڈرامہ بنایا ہوا ہے انہوں نے. میں آ جایا ہوں کل کا نہیں, مجھے جانا ہے امی کے گھر, مجھے پیسے بھی دے میرے, پیسے بھی دے. میں نے دینے ہیں آپ کے, تمیز ہے کہ اور نئی نئی شادی چاہیے, کہے نا مت تماشا بنا رکھے نہیں, تماشا بنا رکھے کہ یہاں پہ نوکرانی نہیں بند کرائی. مجھے میرے پیسے بھی دیا, تیرا میں تیرا لاکھ روپے دینا ہے, مجھے میرا سامان بھی لے کر پیسے بھی دیا. نیندرو نیندرو ہاں سوان ٹھروا سارے, میں جانا جاننا میں سارے کو. ابا میو با تو اتھا پھنے کھائیں تے کو نہ سٹا ڈوت رہے, تماشا بنی کھڑی. میں کیا کروں, میں کہے چل تو تھا دو اپڑے, کیوں دو میں, میں کیا کروں, سہی دا شور میں چلے. بڑے پیسے والی آئی ہے, دماغ شارٹ کرتی ہے, اس کو پوچھانا آج پوچھا. میں بے چاہتے نہ سٹا, بے نہ سٹا ہوں دماغ خراب کریں یار, آ کے دماغ شارٹ کیوں کریں گے. تیاری کر تیاری کر تیاری کر, ہاں بنیے کیا نہیں ضرورت سارے, ہاں تو گن فیصلہ کروا دیں جان دے کو بے گنا. تیسرا دن ہو رہا ہے میرے پاس, رکھے ہوئے میرے پاس تیسرا دن ہے لگی ہوئی ہے ایک پٹی میں, سمجھا رہا ہوں قرضہ اتارنے دو, سب کچھ لے کے دوں گا. کوئی بات ہے سننے کی, آپ نے سنی ہے کسی کی بات, پھر جاؤ پھر کھل لے کھاؤ گی, پھر جاؤ کھاؤں گی. جا اپنا کام کر, تماشا بنا رکھا ہے یار, ان کو سمجھاؤ یار آپ کی نہ والا کھلی نہ رہ گیا.
یار غصہ آتا ہے ایک ہی بات پہ رٹا لگایا ہوا ہے، تیسرا دن ہے میں بھی سمجھا رہا ہوں پیار سے، میں کہہ رہا ہوں کہ چلو لے کے دوں گا، سب کچھ لے کے دوں گا، آپ کو آسرا تو کرو، قرضہ تو اتارنے دو، پھر یہ باتیں کرتی ہے انہیں تو ہوں بھی کشا بھائی کشا توڑ چنگی بھلے کشا توڑ بھائی کو سمجھا نہ تو میں بیاج رکھے سائی اے دیکھ ان حالات چیک کر راج تو تھا نہیں نام رہا تھا قصور ہے رکھے تھا نا اے بندے ری چات رکھ اے ابا اتھے کے سامان کھنڈیا پہ رہے ٹھیک ہے نا کشا کو ہاتھ نہ لامی تو یہ میں پائی میں پیار ہے ٹھیک ہے سارا جڑا کھنڈیا پہ نا یہ میں پیار ہے ٹھیک ہے نا میں طبیعت ٹھہرا سی یہ دیکھو اس نے سارا دیکھو کھانے پینے کا سامان بھی کھنڈا دیا چار ہی لکڑ چاوا من من ایک لکڑ گولا جلدی بال لکڑ چوا میں طبیعت ٹھہر گیا پیار سمجھا میں تھک گیا سنی لڑو کم ہے لکڑ لے آئیے اب ان کی خیر نہیں اب ان کو ڈنڈے لگیں گے ماشاء اللہ جی الحمد للہ واپسی آ چکے ہیں سبزی لے کے اور امی سے جو ہے نا گھاس اٹھایا ہے پہلے تو تھوڑا سا امی کا کام تھا ادھر گئے تھے ہم سوری وہ جو ہے نا نہیں ہوا تو وہ جو ہے نا امی کو ملتے تھے وہ جو ہے نا سم والے پیسے بے نظیر کی سم والے پیسے ملتے تھے تو ادھر ہم نے گئے پتہ کیا تو سب باقی تو سارا کچھ اوکے ہو گیا لیکن ان کے جو ہے نا انگوٹھا جو ہے نا نہیں لگا تو اس لیے نا واپس آ گئے پھر انہوں نے لگا کے کہا کہ سوار کو واپس آ جانا لیکن سبزی آج میں جو ماشاء اللہ لے آیا ہوں وہ آج جو بنائے گی نا تو آج مزیدار وی اے پی سبزی بنائے گی کیا داند پٹ رہی ہو یہ دیکھیں آج میں نے لی ہے سبز دوری اور ادھر ہی دیہات کی لی ہے جو ہمارے ہاں ہوتی ہے نا وہ ہی لی ہے گھیو توری یہ دیکھیں ماشاءاللہ اور ادھر دیکھیں چلائی ہو رہی ہے اور ادھر کچھ سامان رکھا ہوا ہے دال میں نے شام کے لیے ہے اور مصالحہ بھی ہے ساتھ میں سارا کچھ تو باقی جو ہے نا ماشاءاللہ گھیو توری ادھر ہے بابی کاٹ رہی ہے اور میری وائف جو ہے نا یہ توری چھل رہی ہے انہوں نے رٹا لگایا ہوا ہے کہ میں نے آج جو ہے جانا ہے جو ہے اندر جانا ہے لمبا تار بھائی بھی آیا ہے لمبا تار بھائی السلام علیکم کیا حال ہے اتنا والا غلطی کا پال رکھوں کیا حال ہے بابا مہانگے تھی گیا مہانگے تھی گیا اڈے گئے ہے بھائی مہانگے تھی گیا شادی کا جا رہا ہے ابھی جو ہے نا دو دن چھٹی ہوئی ہے نا ہاں تو ابھی ایزی کر لیے پھر بار بج آپ کو دو دن چھٹی ہوگی آپ کی جا وہ شاپنگ کرنے گیا نا میری چھٹی ہے ماشاء اللہ جو آپ نے کام ختم کر دیا پہلی بار میں جو ہے نا جب وہ شاپنگ کر لیں گے کمپلیٹ کر لیں گے اپنے بچوں کے لیے اپنے کے لیے پھر ہمارا کام شروع ہو جائے گا وہ کیا آپ کیا کر رہے تھے آپ کی سیٹنگ کیا کام آپ مٹی ڈالی اخبار پہ اس کو سیدھے کر رہے تھے ابھی سیدھے کی ہے کوئی کمرہ وغیرہ نہیں بنا بھی نہیں کمرہ ابھی نہیں بنانا تو وہ سیٹ کی ہے سیٹ کرنے کے بعد پھر جو ابھی شہر گئے ہیں ہم اب امو موسم ہو جائے نا سدھرا وہ چلے گئے ادھر تو جیسے آئیں گے پھر ان شاء اللہ شام کو دیکھیں گے کیا کرنا ہے ٹھیک ہے بالکل صحیح ہے سارا کام یہ لکڑیاں چڑھوانا وہ سارا کام ماشاء اللہ آج بھیا ادھر آئے ہوئے ہو ماشاء اللہ کھانا بھی مانگا ہے ان شاء اللہ کھانا بناتے ہیں کھانا کھاتے ہیں ساتھ میں تو میں ادھر چلا گیا تھا جب تم آ رہے تھے نا میں سب سے جانے گیا ہوتا پھر میں ادھر سے جیسے آئے آپ کو ملنے کے لیے بہت پنکھا رہا ہو جائے نا پلان لو رہا تھا پھر سیدھا گیا بور میں
ہاتھ منہ دھویا پیر دھویا پھر جب ادھر سے آپ پیدل جو آئے تھے پھر بڑا ڈلو ہو رہا تھا اچھا تو پھر آپ نے کیا کہا کیا کیا پھر جا کے ہاتھ منہ دھویا تو ڈگی ہمارے ساتھ چل رہی ہے ماشاء اللہ یہ ابھی چلے گی جو ہے نا کافی دن چلے گی یہ شکر ہے کہ انہوں نے سریاں جو ہے نا بیج رہے ہیں سریوں میں روز پانی لگانا پڑتا ہے اس لیے نا وہ چلے گی ڈگی سارا دن ان شاء اللہ ہم بھی دعا کر رہے تھے کہ سریاں کوئی بیجے تو ہمارے کچھ گرمیاں بہت جیسے کہ آپ کو پتا ہے بندہ ویسے بھی بیہوش ہو جاتا ہے کام کیا کرے ہیں تو پیارے ویور ابھی جو ہے نا لمبادار بھائی آیا ہوا ہے سلام دعا اس کے ساتھ ہو چکی ہے اور کھانا ماشاء اللہ بنا رہے ہیں دوپہر کا جب کھانا بن جائے گا وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے آج جو ہے نا آج میں اپنی وائف کو جو ہے نا ادھر پہنچانے والا ہوں ان کے پیلے کے وہ کہہ رہی ہے کہ مجھے یہ سامان لے کے دو ٹھیک نہیں لے کے دو گے تو مجھے لے کے پوچھا بات آج میں ان کو نا ادھر پہنچا کے آؤں گا ٹھیک ہے ہاں یار سارا کچھ پتہ ہے جو ہے نا حالات تو پھر بندہ ایک نہ مانے کسی کی تو پھر ان کو بنا کیا کہہ کوٹ مار تو نہیں سکتے نا کوٹ مارنے سے کچھ نہیں بنتا پھر ان کو پہنچائیں گے ادھر جتنے دن اپنا رہے گی چار مہینے رہے پانچ مہینے رہے سات مہینے رہے ان کی مرضی ہے تو ہم پہنچا کے واپس آ جائیں گے ہاں تو یہ ہمارے گھر جو ہے نا تھوڑا لگتا ہوا ہوا ہے باقی سب ٹھیک ہے الحمدللہ امی ابو سارے ٹھیک ہیں تو باقی جو ہے نا ویور بعد میں شیئر کریں گے آپ کے ساتھ